بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا خاتم النبیین وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا خاتم المعصومین، لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ محترم دوستو، آج کی ڈیٹ میں ایک واٹس ایپ کے اوپر میسیج مجھے دو تین دوستوں نے سینڈ کیا، کوئی سانحہ ہوا ہے جناب سیالکوٹ کی سرزمین کے اوپر، ویڈیوز بھی سینڈ کی ہیں، کسی ایک شخص کو پتہ نہیں جلا دیا گیا ہے یا مارا گیا ہے، کوئی اس قسم کی ملتی جلتی کوئی خبر موصول ہوئی ہے۔ اس واقعے کی حقیقت کیا ہے؟ یہ کوئی پرانی کوئی ویڈیو ہے جو ابھی سینڈ کی جا رہی ہے؟ مجھے اس کے بارے میں کوئی علم نہیں ہے۔ اصل وہ چیز جو جس کے اوپر میں یہ ویڈیو پیغام دے رہا ہوں وہ یہ کہ وہ ویڈیو سینڈ کر کے نیچے دوستوں نے لکھا کہ یہ جناب کسی نے کوئی گستاخی کی ہے نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو لوگوں نے اس کو پکڑ کے مارا کوٹا اور جان سی مار دی ہے شاید۔ واقعے کی حقیقت سے قطع نظر یہ جو ایشو ہے، اس ایشو کے اوپر ہم تھوڑی سی گفتگو کرتے ہیں۔ اول تو یہ ہے کہ